ہم سب کی زندگی میں کوئی نہ کوئی پلس ہوتا ہے. آج زیرا پلس آپ کے لیے لایا ہے پاکستان کا پلس. بہتے دریاؤں کی آغوش میں ریگستان کا تصور تو صرف کتابوں میں ملا ہے. قدرت کے اس نمونے کو دنیا سرد ریگستان کے نام سے جانتی ہے. یہ کرشمہ قدرت گلگت بلتستان کے شہر اسکردو میں واقع ہے. کول ڈیزرٹ کا اصل نام سرفرنگا ہے جو بلند و بالا پہاڑوں کے درمیان واقع ہے. دنیا کے اس بلند ترین شہر کی طرح یہاں کے لوگوں کے مزاج بھی بہت ٹھنڈے ہیں. خوبصورت لوگوں کی طرح خوبصورت راتوں والا شہر.